بس ایک لفظ زندگی لکھا تھا پھر مٹا دیا اور اس کے بعد خود ہی اپنے کاغذوں میں مر گئے اور اس کے بعد کسے خبر کہ کس طرح سے جی رہے ہیں زندگی کسے خبر کہ کس طرح سے جی رہے ہیں زندگی کسے خبر کہ ہم سفر تو راستوں میں مر گئے کسے خبر کہ ہم سفر تو راستوں